اقبال فرماتے ہیں، ایسی کوئی دنیا نہیں افلاک کے نیچے، بیمار کا ہاتھ آئے جہاں تخت جمو کے. کوئی تاریخ کے اندر ایسا نہیں ہوا کہ کوئی مارے کا سر کیے بغیر یا کوئی کردار پیش کیے بغیر. یہ کردار پیش کیے بغیر میں اس لیے کہتا ہوں کہ یوسف علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے دی ہے، لیکن وہ کردار کے نتیجے میں دی. کوئی کردار، اور کردار بھی ایسا کہ اجعلنی علی خزائن الارض، یہ مطالبہ کیا انہوں نے. تو ایسی کوئی دنیا نہیں افلاک کے نیچے. اس طرح نہیں ہوتا کہ آپ تسبیحات میں اور ذکر و اذکار میں اور نفس کے تزکیے میں اور سجدوں میں اور ان چیزوں میں اتنا طاق ہو جائیں کہ فرشتے ایک تخت لا کر آپ کو ڈولی میں بٹھائیں گے اور کسی کو تخت سے نیچے گرا کر آپ کو وہاں پہ رکھ دیں گے، اور منادی کی جائے گی آسمان سے کہ فلان بزرگ کی حکومت قائم ہوگی. ایسی کوئی مثال نہیں ہے دنیا میں، نہ ہوگی اور نہ پہلے سے ہے اور نہ اس کا تصور ہو سکتا ہے. لا حجر فی التصور فیتعلق بکل شیء، ذہنی طور پر آپ سوچیں بہت کچھ ہو سکتا ہے، لیکن عملی دنیا میں ایسا نہیں ہے.